Yeah.
عاشقانہ تھا انہیں تو
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yeah.
صلي وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله.
Yeah.
يا رسول الله انصر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، انني في البحر هم مغرقا، خذ يدي سخر لنا اشكالنا، فسخر يا الهي كل سحب بحرمة سيد الابرار سخر. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره. اللهم انا نسالك الصحه والعفه والامانه وحسن القلب والرضا بالقدر. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء، ولم تسلمنا بسوء القضاء وبلائك يا الله، ولم تسلمنا بسوء القضاء وبلائك يا الله، ولم تسلمنا بسوء القضاء وبلائك يا الله. في خمسة أخفي يا أمر الوباء الحاتمة، المصطفى والمرتضى ومناهما والفاطمة، تجده أمنا لك في النوائب، كل هم وغم سيجلي بعزتك يا الله وبنبوتك يا محمد يا رسول الله، وبولايتك يا علي يا علي يا علي. اللهم أحينا على محبة الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وارزاه عنا، ورحمنا من بركاته في قربه حضرة مولاه، وبتنا عليه واحشرنا عليه، واجعلنا في زمرة الكلابة الفاقرة في الدين والدنيا والآخرة. يا قطب يا غوث أعظم يا ولي وشمس النير، من دعا ومن دعا دستور دعا المستقير، من دريب درقاه وعلى صاحب من أفتار خاطر ناشاد راق شادية اپنے فضل و کرم سے، لطف و عنایت سے مولا اس محفل ناطے شہر مولین کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما، مولا تیرے حق پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے تصدق آج اس بزم کو قبول فرما. اے اللہ اس بزم کے صدقے تصدق ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما. یا الہ العالمین ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں انہیں پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، جن کے کاروبار ہیں ان کی تجارت میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہم میں جو بے عمل ہیں انہیں عمل صالح متقبل کی توفیق عطا فرما، جو باعمل ہیں ان کے عمل میں اخلاص عطا فرما. الہ العالمین ہم میں جو بے نمازی ہیں انہیں نماز پنجگانا با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جو نماز پڑھتے ہوں ان کے سجدوں میں شوق و ذوق عطا فرما. اے اللہ ہمارے ظاہر پوشیدہ کبیرہ صغیرہ نادانستہ نادانستہ تمام گناہوں کی مغفرت فرما. اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری لغزشوں کو معاف فرما، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، ہماری نافرمانیوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم سب کے اپنے فضل و کرم سے مغفرت فرما. یا اللہ تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پر فضل فرما، کرم فرما، رحم فرما، ہمارے جمیع جائز مقاصد میں ہمیں کامیابی عطا فرما، نامرانی عطا فرما، عزت و عزت
کی کامیابی عطا فرما، محفل کے ملاقات کرنے کا دنیا و ما فیہا بہترین اجر و بہترین ثواب عطا فرما، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی ابو مستحکم غلام عطا فرما، اہل بیت اطہار کے نام اقدس پر بر بیٹھنے کا جذبہ عطا فرما، صحابہ کرام کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اولیاء امت کے اولیاء بالخصوص پیر پیرا امیر پیرا امت دوران شیخ القرون شیخ الانس والجنہ سیدنا شیخ القادر الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کے صفات عطا فرما، ان کی خیرات عطا فرما، ان کے فیوز و برکات عطا فرما، دین و دنیا میں ان کی سچی پکی اٹوٹ مستحکم غلامی عطا فرما، غوث اعظم کے غلاموں میں جلا، غوث اعظم کی غلامی میں ہمیں موت عطا فرما، اے اللہ شہزادِ حضور غوثِ اعظم کی منتب کو نور سے بھر دے، ان کے درجات کو بلند فرما، ہمارے پیر و مرشد کے فیوز و برکات کو چار دہانِ عالم پہ عام فرما، غلاموں کے فیوز و برکات سے ہماری مرادوں کو پوری فرما، شہزادِ غوثِ اعظم کی نسبت کے سب سے تصدق ان کے مریدین سلسلہ بابزرگان محبین و متبصرین ان سب پر اپنا فضل و کرم فرما، ان کے فیوز و برکات کو، ان کے فیضان روحانی کو، ان کے فیضان علمی کو صبح قیامت تک جاری و ساری فرما، وصلی اللہ تعالی علی خلقه سیدنا نبینا شفیعنا حبیبنا و مولانا محمد